बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा हुजूर वाला। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो की आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, मेरी नज़रों के सामने से खबर गुजरी। जब उस खबर की मैं डिटेल्स पढ़ रहा था तो 3 सेकंड के लिए तो मेरी सोचने और समझने की जो सलाहियत होती है ना, वो रुक गई। मुझे वाकई में समझ नहीं आ रहा था कि ये कहां से आते हैं लोग, क्या सोचते हैं ये लोग, किस तरह की जहनियत रखते हैं ये लोग। एक पाकिस्तानी एक्टर, एक पाकिस्तानी मॉडल ऑस्ट्रेलिया से मलेशिया का सफर कर रहा था दौरान परवाज, फ्लाइट के दौरान। ये फ्लाइट ऑस्ट्रेलिया से उड़ गई थी और मंजिल थी मलेशिया। और ये शख्स जो पाकिस्तानी एक्टर मॉडल है, जिसकी पूरी डिटेल आपको बताऊंगा, ये इस फ्लाइट के अंदर सवार था। लेकिन फ्लाइट दौरान परवाज, फ्लाइट के अंदर इन्होंने इस तरह की हरकत की कि ना सिर्फ उस फ्लाइट को वापस ऑस्ट्रेलिया उतारा गया सिडनी, पुलिस वालों को बुलाया गया, इस पाकिस्तानी एक्टर और मॉडल को हिरासत में लिया गया, इसको अदालत के अंदर पेश किया गया। अदालत में जज साहब ने इसकी हरकत को देख के संगीन अल्फाज इस्तेमाल किए, इसको सजा सुनाई, इसको जेल भेज दिया। जेल जाने के बाद इसके वकला ने दोबारा से अदालत से रुख किया और उसके बाद उसको बेल पर रिहा तो कर दिया गया, लेकिन इतनी संगीन इंस्ट्रक्शंस के साथ। और यह कहा गया कि यह शख्स एयरपोर्ट के अहाते के 1 किलोमीटर अंदर तक नजर ना आए। यह भी कहा गया कि इसको ऐसी जगह रखा जाए, ऐसे कस्बे में रखा जाए जहां पर 500 से ज्यादा लोग मौजूद ना हो। इसको किसी भी मेट्रोपॉलिटन सिटी के अंदर दाखिल होने की इजाजत नहीं दी जाए। लेकिन इसने भाई ऐसा कर क्या दिया था? ऐसा क्या गुनाह इसने दौरान परवाज, फ्लाइट के दौरान कर दिया था कि जनाब सब कुछ एकदम से तब्दील हो गया। इसकी पूरी जिंदगी रातों रात तब्दील हो गई। ये पूरा वाकया बयान करने से पहले ना मैं एक बात आपसे जरूर करूंगा। हम सबकी ये ख्वाहिश होती है, कोशिश होती है, हम अपना नाम रोशन करें, अपने वालिदैन का नाम रोशन करें, अपने मुल्क का नाम रोशन करें। हम पूरी दुनिया को बताएं कि इस्लाम जो है वो मोहब्बत वाला पुरअमन मजहब है। इस्लाम ताकत के जोर पर नहीं, तलवार की नोक पर नहीं, बल्कि किरदार से फैला है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार को देख के, उनके सादिक और अमीन होने को देख के लोगों ने इस्लाम कबूल किया है। आपके किरदार की वजह से इस्लाम फैलता है। और अल्लाह खुद ये बात कहता है कि मैं हुकूकुल अल्लाह माफ कर दूंगा, हुकूकुल इबाद माफ नहीं करूंगा। मेरे जो हुकूक हैं, अल्लाह ये कहता है कि मैं माफ कर दूंगा, लेकिन अगर इंसानों के साथ तुमने गलती की है, कोई उनकी हक तलफी की है, उनके हुकूक में तुमने कुछ गलत किया है, तो वो माफ नहीं किया जाएगा। लेकिन यार ये इंसान समझता नहीं है। अब इसने क्या किया जनाब? ये पाकिस्तानी एक्टर जिसकी उम्र अब जो है वो तकरीबन 47 साल हो चुकी है, आरिफ अली इसका नाम है। आपने देखा होगा अबरार हक का एक गाना था, 2002 में आया था, उसमें इसने एक्टिंग की थी, कई गानों में इसने मॉडलिंग की है। लेकिन कुछ अरसे के बाद ये फिर ऑस्ट्रेलिया चला गया था। अब ये 47 साल का हो चुका है जनाब। ये सफ़र कर रहे थे ऑस्ट्रेलिया से मलेशिया की तरफ, 122 गालिबन, शायद 1122, कुछ इस तरह की फ़्लाइट का नाम था। अच्छा, ये फ़्लाइट में जब सफ़र कर रहे होते हैं, अचानक ये उठते हैं दौरान परवास। जो पैसेंजर्स की 2 सीट्स के दरमियान का जो गैप होता है, वहाँ ये जानमाज बिछाते हैं और नमाज पढ़ना शुरू कर देते हैं। अच्छा, वहाँ पर गैर मुस्लिम भी बैठे होते हैं और मुस्लिम्स भी बैठे होते हैं, मुसलमान भी होते हैं और गैर जो जो नॉन मुस्लिम्स होते हैं वो भी बैठे होते हैं। वो कहते हैं कि यार आप ये गलत कर रहे हो, आपने रास्ता रोक लिया और आपको क्या पता काबा किस तरफ है, आप अपनी सीट पर बैठ के नमाज अदा कर लो। ये मुसलमानों ने भी बोला। उन्होंने कहा भाई सफर के दौरान नमाज आदी हो जाती है और आप जहां बैठे हैं वहां बैठ के नमाज अदा कर सकते हैं। आप लोगों के लिए मुश्किलात क्रिएट नहीं कर सकते। ये नहीं कर सकते कि आपने जहां देखा जाए नमाज बिछाई और नमाज अदा करना शुरू कर दी और लोगों के लिए मुश्किलात पैदा। आपको क्या पता कि खाने काबा का रुख किस तरफ है? आप अपनी जगह पर बैठे नमाज अदा कर लें। इन्होंने कहा जनाब नहीं, ऐसा तो नहीं होगा। लोगों ने फिर जो है वो एयर होस्टेस को बुलाया, वहाँ पे नॉन मुस्लिम भी बैठे थे। वो सोचिए हमारे बारे में क्या सोच रहे होंगे। मुसलमानों ने इनको रोका, जो मुसलमान वहाँ पे बैठे थे। उन्होंने कहा कि आप ये गलत कर रहे हैं, ऐसा नहीं करते, हम भी मुसलमान हैं, हम भी नमाज अगर अदा करेंगे तो अपनी सीट पर बैठ के अदा करेंगे, आप इस तरह नहीं कर सकते। एयर होस्टेस आती हैं, कहती हैं कि आप जो ना ये किसी के लिए हर्डल्स क्रिएट नहीं कर सकते, आपने ये रास्ता रोका हुआ है, आप यहाँ पर जा नमाज ना बिछाइए, आप यहाँ पर नमाज अदा नहीं कीजिए, आप बैठ के नमाज अदा कर लीजिए। आपका मकसद तो नमाज अदा करना है ना, तो आप बैठ के भी नमाज अदा कर सकते हैं। इन्होंने कहा नहीं जनाब। बहस बासा, लड़ाई झगड़ा होता रहा। इस सारे दौरान 20 मिनट गुजर गए। 20 मिनट के बाद ये शख्स आरिफ अपनी सीट पर बैठता है, उसके बाद फिर उठता है और वो जहाँ पे आप अपना सामान रखते हैं ना, हैंड कैरी और दीगर जो जगह, वहाँ से एक बैग निकालता है। ये बैक पैक होता है, पीछे बैग पहनने वाला ना, जैसे आप स्कूल जाते हुए बच्चे बैग पहन रहे होते हैं, सफ़र के दौरान भी लोग रहते हैं। ये बैग पहनता है और फ्लाइट जो प्लेन के पीछे वाले हिस्से की तरफ जा रहा होता है।
پھر اس کو روکا جاتا ہے، بھائی کہاں جا رہے ہو، کدھر جا رہے ہو، کیونکہ obviously اس نے اتنا میس کریٹ کر دیا تھا کہ اس کو شک کی نگاہوں سے دیکھا جانے لگا۔ اس نے کہا میں جا رہا ہوں اور اگر کسی نے مجھے روکا تو میں یہ بیگ ہے یہ میں اڑا دوں گا۔ آپ سمجھ رہے ہیں یہ بات؟ اس نے کہا یہ بیگ میں اڑا دوں گا۔ اب بھائی وہاں پہ جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے ان کی تو حالت خراب ہونا شروع ہو گئی، ایئر ہوسٹس کی حالت خراب ہونا شروع ہو گئی۔ پلین کے اندر ایک ہنگامہ مچ گیا، پائلٹ کو بتایا گیا، پائلٹ نے ایویشن سے رابطہ کیا، کنٹرول ٹاور سے رابطہ کیا، انہوں نے کہا کہ بھائی ہمارے پاس ایک ایسا پیسنجر ہے جس کے پاس بیک پیک ہے اور وہ کہہ رہا ہے میں اس کو اڑا دوں گا۔ انہوں نے کہا کہ جناب کیونکہ یہ جو پیسنجر تھا یہ آسٹریلیا سے چڑھا ہے تو آپ واپس اس پلین کو آسٹریلیا لے کر آئیں۔ آدھے سے زیادہ سفر اس نے طے کر لیا تھا اس جہاز نے، لیکن اس کو بعد واپس موڑا، اس کو واپس آسٹریلیا کے جو سڈنی کا ایئرپورٹ ہے وہاں پر اتارا گیا۔ اتارنے سے پہلے تمام ایمرجنسی نافذ کر دی گئی تھی، تمام فلائٹس کو روک دیا گیا تھا، صرف اسی فلائٹ کو اترنے کی اجازت تھی، کوئی ٹیک آف نہیں کرا تھا، کوئی لینڈنگ نہیں کرا تھا، ایئرپورٹ کے سارے معاملات کو روک دیا گیا تھا ایک شخص کی صرف سوچ کی وجہ سے۔ خیر جب یہ فلائٹ اترتی ہے اس شخص کو پکڑا جاتا ہے، پکڑنے کے بعد اس کو عدالت کے اندر پیش کیا جاتا ہے۔ عدالت میں جو اس کے وکلا ہوتے ہیں نا، کیونکہ غلطی تو اس کی تھی بھائی، آپ نے دوسرے کے لیے پرابلمز کریٹ کرنا شروع کی، کہیں بھی ایسا نہیں لکھا ہے، آپ نے صرف اور صرف توجہ حاصل کرنے کے لیے، یار مطلب اتنا تو جو غیر مسلمز ہوتے ہیں وہ آپ کو برا نہیں کہتے جتنا ہم مسلمان اپنی حرکتوں کی وجہ سے اپنے آپ کو شک کی نگاہوں سے دیکھنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ ہم خود اپنی بدنامی کا سبب بنتے ہیں، ہم خود دنیا کو بتاتے ہیں کہ جناب ہماری وجہ سے آپ لوگ خطرے میں آ سکتے ہیں، اللہ معاف کرے کتنی خطرناک سوچ ہے یہ، آپ سوچئے۔ خیر اس کو عدالت میں لایا گیا، عدالت میں ان کے وکلا نے کہا کہ یار اس کو نا ہم پاگل ڈکلیئر کر دیں گے، کسی بھی ملک کے اندر نا، بیرون ملک کے اندر، ویسٹرن کنٹریز کے اندر اگر آپ نے قتل وتل کر دیے ہوتے ہیں تو آپ کا وکیل کہتا ہے کہ بھائی یہ تو پاگل ہے، تو اس کو تھوڑا سا ریلیکسیشن مل جاتا ہے۔ اس کو پاگل ڈکلیئر کرنے کی بات کی، جج نے کہا نہیں، آپ نے نہ صرف اپنی جان خطرے میں ڈالی، آپ دوسرے کے لیے خطرے کا باعث بنے، آپ نے معمولات زندگی کو روکنے کی کوشش کی، آپ نے لوگوں کو ڈرایا دھمکایا۔ یہ بڑا سنگین قسم کا جرم ہوتا ہے، یہ مذاق نہیں ہوتا۔ اب ان کو کہہ دیا کہ بھائی 11 سے 15 سال کے درمیان ان کو قید کاٹنی پڑے گی، یہ جیل چلا گیا۔ جیل کے بعد جانے کے بعد پھر اس کے وکلا نے کسی دوسرے جج سے رابطہ کیا عدالت میں، ان سے کہا کہ جناب یہ تو پاگل ہے، اور دوبارہ سے اس کی پٹیشن ڈالی گئی تو اس کو رہائی مل گئی۔ جب رہائی ملی تو اس انسٹرکشنز کے ساتھ کہ بھائی آپ جو ہے نا 500 سے زائد کا قصبہ نہیں ہوگا جہاں پر آپ رہیں گے، مطلب 500 سے زیادہ لوگ وہاں پر آباد نہیں ہونے چاہیے جہاں پر آپ رہیں گے۔ کسی بھی ملک کے ایئرپورٹ پر، مطلب ویسے تو آپ آسٹریلیا سے باہر نہیں جا سکتے، لیکن کسی بھی شہر کے ایئرپورٹ کے پریمیسز کے 1 کلومیٹر کے اندر تک آپ کی پریزنس نہیں ہونی چاہیے، یہ بھی حکم دیا گیا۔ دوسرا یہ کہا گیا کہ جناب آپ کی وجہ سے کسی اور کو کوئی بھی کبھی بھی کوئی بھی مشکلات ہوئی تو آپ کو سیدھا اندر ڈال دیا جائے گا۔ اور سب سے بڑی بات، ساری زندگی یہ نہ ڈومیسٹک فلائٹ لے سکتا ہے نہ ہی انٹرنیشنل فلائٹ لے سکتا ہے، مطلب اس کے لیے جہاز کا سفر اب حرام ہو گیا۔ اس شرطوں پر اس کو رہائی ملی ہے۔ اب آپ سوچئے پاکستانی اور مسلمان کیا ضرورت ہے پوری دنیا کے اندر، یار یہ ہم لوگ ہیں، میں سچ کہہ رہا ہوں، پاکستانی اور بھارت میں بھی جو لوگ ہیں یہ ہم لوگ ہیں کہ ہم لوگ اپنے دین کا پرچار کرتے ہیں، ڈھنڈورا پیٹتے ہیں پوری دنیا۔ میں یہاں پر ہوں نا US میں، لوگ ملتے ہیں بڑے پیار سے ملتے ہیں، محبت سے ملتے ہیں، وہ نام نہیں پوچھتے آپ کا، وہ صرف آپ سے پوچھیں ہاؤ یو ڈوئنگ، دیٹس اٹ، ہاؤ آر یو، دیٹس اٹ، اس کے علاوہ نہیں۔ آپ کو کوئی مطلب ہوگا، آپ سے کوئی ان کو آپ سے کچھ مدد چاہیے ہوگی، آپ کو ان سے کوئی مدد چاہیے ہوگی، نہ آپ کا نام پوچھیں گے، نہ نیشنلٹی پوچھیں گے، نہ کچھ اور چیز، ان کو مقصد ہی نہیں ہے۔ ارے بھائی آپ کو دنیا کو تنگ کر کے کیا ملتا ہے، مجھے یہ سمجھ نہیں آتی۔ آپ بیٹھ کے نماز ادا کر سکتے تھے، کسی نے کوئی، میں جس فلائٹ میں سفر کر آیا ہوں اس میں بہت سارے مسلمان تھے، غیر مسلمز بھی تھے، مسلمان بھی تھے، کسی نے کسی کے کوئی پرابلم کریٹ نہیں کی کسی لیے، جس کو نماز ادا کرنی تھی اپنی سیٹ پر بیٹھ کے نماز ادا کی اس نے۔ عمرے پہ جاتے ہیں لوگ، عمرے پہ جاتے ہیں نا، عمرے پہ جاتے ہیں، جیسے آپ عمرے کے پریمیسز کے اندر داخل ہوتے ہیں آپ نیت کرتے ہیں، آپ نماز ادا کرتے ہیں۔ کچھ لوگ دبئی سے فلائی کرتے ہیں، میں جب عمرہ کرنے گیا تھا تو میں دبئی پہ میں نے لے اوور کیا تھا، وہاں پہ میں نے احرام پہنا، اور احرام پہننے کے بعد میں نے فلائٹ کے اندر نماز ادا کی، جو سنت آپ ادا کرتے ہیں نا، نفل جو آپ ادا کرتے ہیں۔ اب مجھے ایک بات بتائیے، کیا آپ نے دیکھا ہے کہ پلین کے اندر جا نماز بچھا کے لوگ نماز پڑھانا شروع ہو جائیں؟ سارے مسلمان بیٹھے تھے کیونکہ حرم جا رہے تھے ہم لوگ، کسی نے نہیں کیا کام۔ یہ لوگ خود جان بوجھ کے پوری دنیا کی توجہ اپنی طرف مبذول کراتے ہیں کہ دیکھیں ہم لوگ کس ذہنیت کے لوگ ہیں، کس سوچ کے لوگ ہیں۔ یار
نماز ادا کرنا آپ کا دین، آپ کا مذہب انتہائی پرسنل میٹر ہوتا ہے. ہمارے ملک کے اندر کیا ہوتا ہے، آپ کرکٹ ٹیم کو دیکھ لیجئے، پرفارمنس نہیں دیں گے، روڈ پہ گراؤنڈ میں کھڑے ہو کے نماز پڑھیں گے. پوری دنیا کے اندر آپ کی جو کریڈیبلٹی ہے، آپ کی جو صلاحیت ہے، آپ کا جو ٹیلنٹ ہے، وہ آپ کی کریڈیبلٹی کا سبب بنتا ہے. آپ کتنے کریڈیبل ہیں اس کا اندازہ لگایا جائے گا کہ آپ کتنے ٹیلنٹڈ ہیں، کتنا سچ بولتے ہیں، اپنے کام سے کتنی محبت کرتے ہیں. پاکستان میں کیا ہوتا ہے، داڑھی رکھنے والے کو کہتے ہیں ارے بھائی یہ تو بڑا ایماندار ہوگا، حالانکہ وہی داڑھی رکھنے والا آپ کو ویسا چونا لگائے گا جو بنا داڑھی والا بھی نہیں لگا سکتا. میں موبائل خریدنے گیا، داڑھی والے نے مجھے صحیح کا چونا لگانے کی کوشش کی. مجھے پتا تھا وہ جھوٹ بول رہا ہے، لیکن اتنی بڑی داڑھی رکھ کے وہ جھوٹ بول رہا تھا. آپ دیکھ لیجیے، کہیں یار یہ کہیں نہیں ہوتا ہے. کیا یو ایس اے میں، یو کے میں مسجدیں نہیں ہیں، نماز ادا نہیں ہوتی؟ بالکل ہوتی ہے. روڈ پر ہوتی ہے؟ نہیں ہوتی. نہیں کرنی چاہیے. آپ کا انتہائی پرسنل میٹر ہوتا ہے. انفیکٹ دبئی کے اندر، دبئی عرب کنٹری ہے نا، مڈل ایسٹ، آپ پتا ہو، وہاں پہ بھی آپ روڈ پہ ایسے نہیں کہ دھنا دھن روڈ پہ جا نماز بچھائے نماز ادا کرنا شروع کر دیں. آپ پوری دنیا کو کیوں بتا رہے ہو یار؟ کیوں بتا رہے ہو آپ اپنے لیے مشکلات کریٹ کر رہے ہو. دنیا کو کوئی فرق نہیں پڑے گا اس چیز سے. ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ہم لوگ دکھاوے کے لیے کام کرتے ہیں. پاکستان میں ابھی بقرعید آئے گی نا، قربانی ہوگی. قربانی کا جذبہ، سنت ابراہیمی ادا کرنا، اب آپ سوچئے کس طریقے سے ادا کیا جاتا ہے، کس نیت سے ادا کیا جاتا ہے. یہ میرا آپ سے سوال ہے اور اس کا جواب آپ کامنٹ سیکشن میں دیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.